السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى مباد محترم ناظرین کرام آج کی نشست کا موضوع ہے سب کا ٹائم آئے گا آج کل دیکھ لیجئے ٹی شرٹ پر بھی آپ دیکھیں گے لکھا ہوا ملتا ہے اپنا ٹائم آئے گا تو ترقی ہونے میں بھی آئے گا اور دنیا سے جانے میں بھی آئے گا آئیے ایک آیت پہلے لے لیتے ہیں سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185 کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور تم کو کل قیامت کے دن پورا پورا بدلہ ملے گا اور جو جہنم سے بچا لیا جائے جنت میں داخل کر دیا جائے وہی کامیاب ہے تو اصلی کامیابی جنت میں داخلہ دنیا کی کامیابی یہ نقلی ہے اور آخرت کی کامیابی اصلی ہے دنیاوی زندگی دھوکے کا سامان ہے لیکن دنیا میں بھی کوشش کیجئے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 201 ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار اے ہمارے رب دنیا میں بھی بھلائی دے آخرت میں بھی بھلائی دے اور جہنم کی آگ سے بچا لے کل وہ گیا ہے آج کوئی اور جائے گا کل دوسرے کو جانا ہے ہر ایک کو دنیا سے چلے جانا ہے موت ایک ایسی حقیقت ہے جس کا انکار نہ کسی نے کیا ہے اور نہ کر سکتا ہے ہر ایک کی باری آنے والی ہے آپ دیکھ لیجئے لوگ تھے چلے گئے سب کو چلے جانا ہے اس لیے دنیا کے اندر دل کو نہیں لگانا ہے اس کی مثال ایسی ہے کشتی میں سوار ہوئی ہے اور پانی کے اوپر کشتی چلتی ہے لیکن اگر پانی کشتی کے اندر گھس جائے تو کشتی ڈوب جائے گی تو دنیا کے اندر ہم اور آپ رہیں لیکن دنیا اگر ہمارے اندر گھس جائے تو ہم ڈوب جائیں گے آخرت کی تیاری کیجئے دنیا کے اندر رہیے اصلی کامیاب وہ ہے جو آخرت کے اندر کامیاب ہو جائے اور سب کو چلے جانا یہاں سے سب کا ٹائم آنے والا ہے اللہ سے دعا ہے کہ جب ہمارا ٹائم آئے تو کامیابی والا آئے اے اللہ جنت پہ ہم لوگوں کا داخلہ کر دے جہنم سے ہم لوگوں کو بچا لے پھر اسی طریقے سے عذاب قبر سے اللہ بچا لے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں